अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज मैं आपको अपने घर में मौजूद छोटी सी लाइब्रेरी का विज़िट करवाऊंगी। किताब से मोहब्बत आजकल के ज़माने में बहुत कम होती जा रही है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के आने में और सोशल मीडिया के आने में रीडिंग जो है बहुत कम हो गई है। रीडिंग हैबिट आजकल के नौजवानों में और बच्चों में बिल्कुल ना होने के बराबर बची है। तो इस ज़माने में किताब से मोहब्बत, किताब ख़रीदना और किताब पढ़ना एक बहुत ही अच्छी आदत है। किताब आपका बेहतरीन साथी है। जब आपके पास कोई मौजूद ना हो, आप तन्हा हो, तो इस सूरत में किताब पढ़ना बहुत ही आपके लिए सुकून का बायस भी होता है। आपको मालूमात भी मिलती हैं, आपका टाइम भी बहुत अच्छा गुजर जाता है। तो रीडिंग हैबिट जो है हमारी ज़िंदगी में आजकल की भी बहुत ज़रूरत है। रीडिंग हैबिट जो है हमें अपने बच्चों में भी पैदा करनी चाहिए और ख़ुद भी इसको ज़िंदा रखना चाहिए। जब तक आप कुछ ना कुछ पढ़ते रहेंगे, रीडिंग करते रहेंगे, आपका माइंड फ्रेश रहेगा और सीखने का अमल तो कभी ज़िंदगी में ख़त्म होता ही नहीं। तो नई नई आप किताबें पढ़ेंगे, नई नई मालूमात आपको मिलेंगी, आपका माइंड बहुत फ्रेश होगा और आप बहुत ही तरोताज़गी और फ़रत महसूस करेंगे। तो ये मेरे घर की छोटी सी लाइब्रेरी है जो कि हम सब घर वालों ने बहुत ही मोहब्बत से इसको बनाया है और अरेंज किया है। मुझे याद है जब हम छोटे थे, अभी प्राइमरी स्कूल के तालिब इल्म थे, तो हमारे अब्बा जान जो है कोई भी हमारे शहर में बुक फेयर लगता, हमें ज़रूर उसमें ले जाते और हमें पॉकेट मनी जमा करने की तरगीब देते। और फिर हम सब बहन भाई बुक फेयर्स पे जाके या जहाँ भी डिस्काउंटेड प्राइस पे बुक्स अवेलेबल होती थी या ओल्ड बुक्स हाउस पे भी हम अक्सर जाया करते और अपनी अपनी पसंद की किताबें सब बहन भाई ख़रीदा करते। हम सब बहन भाइयों के टेस्ट थोड़ा थोड़ा फ़र्क थे, जैसा कि हर इंसान एक दूसरे से थोड़ा मुख्तलिफ ही होता है, तो हम सब बहन भाइयों के टेस्ट भी थोड़ा सा फ़र्क थे। मेरे फादर का ताल्लुक़ चूँकि एजुकेशन की फील्ड से था, उनको एजुकेशनल बुक्स ज़्यादा अपील करती थी। हर तरह का एजुकेशनल मटेरियल हमारे घर में अवेलेबल था। मेरी बड़ी सिस्टर जो हैं उनको शायरी से शगफ़ था। वो जहाँ भी जाती शायरी की किताबें इकट्ठी करती और मुझे जो है नावल, अफसाने और सफ़रनामे और मिज़ाहिया किताबें इकट्ठी करने का शौक़ था। मेरे छोटे बहन भाई उस वक़्त चूँकि ज़रा छोटी एज में थे, तो वो बच्चों की कहानियाँ और बच्चों के रसाइल और जराइद इकट्ठे करते। तो यूँ थोड़ा थोड़ा करके, कतरा कतरा करके हमारे घर में बहुत अच्छी खासी तादाद में किताबें जमा होती रहीं, जिनको हम बड़े प्यार से अरेंज करके रखते थे। जैसे ही थोड़ी सी किताबें मज़ीद बढ़ती, अब्बा जान एक और अलमारी बनवा देते और अलमारियों में हम कैटेगराइज करके किताबें जमा करते। इस्लामी किताबें एक अलमारी में होती, शायरी की किताबें दूसरी अलमारी में होती, नावल अफसाने तीसरी में होते, अब्बा जान का मटेरियल चौथी अलमारी में होता। यूँ एक एक करके हमारे घर में इतनी अलमारियाँ शायद दूसरे सामान की नहीं थी जितनी हमारे घर में किताबों की बन गई। मुझे याद है अब्बा जान रोज़ाना जब शाम को घर वापस आते, कोई दिन ऐसा नहीं गुज़रता था जब उनके घर में जब उनके हाथ में कोई ना कोई किताब ना हो। और अब्बा जान की बेड की साइडों पे और उनके आसपास किताबें ही किताबें होती। तो यही वजह थी कि हमें विरसे में किताब से मोहब्बत मिली और इल्म दोस्ती मिली। अब्बा जान को अल्लाह ताला गरीक़ रहमत करे, उनके बाद भी हम में इल्म दोस्ती जो थी वो कायम रही और हमने इन किताबों के ज़ख़ीरे को बहुत प्यार और मोहब्बत से अपने घर में सजा कर रखा है। ये और बात है कि कभी कभी इल्म दोस्त और किताब दोस्त साथी या कभी हम ख़ुद भी जब दोबारा से किताबों की ज़रूरत पड़ने पे इनका मुताला करते हैं तो थोड़ी बहुत तरतीब आगे पीछे होती रहती है, लेकिन ज़ाहिर है किताब पढ़ने की चीज़ है, सिर्फ सजा के रखने की चीज़ नहीं। बस एक बात का ख्याल रहना चाहिए कि किताब को ज़ाया ना किया जाए
اس کو مطالعے کے بعد پیار سے احتیاط سے صاف ستھری کر کے الماری میں رکھ دیا جائے۔ تو چلے میں آپ کو زیادہ انتظار نہیں کرواتی اور اپنے گھر میں موجود اس کتابوں کے ذخیرے کی کتابوں کے اس ذخیرے کا مختصر سا وزٹ کرواتی ہوں۔ سب سے پہلے ہمارے جو کتابوں کے ذخیرے میں موجود ہیں قرآن پاک اور مختلف طرح کی تفاسیر ہیں۔ یہ سارا جو آپ کو شیلف نظر آ رہا ہے اس میں قرآن پاک ہیں، اور یہ سارا جو آپ کو شیلف نظر آ رہا ہے اس میں قرآن پاک اور مختلف تفاسیر ہیں۔ یہ مولانا مودودی کی تفہیم القرآن ہے، جو کہ بہت ہی اچھے انداز میں، بہت ہی آسان فہم انداز میں لکھی گئی ہے۔ یہ اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے سید شبیر احمد کا قرآن پاک، جو کہ رنگوں سے ترتیب دیا گیا ہے۔ اس میں رنگوں کے حساب سے ترجمہ موجود ہے۔ یہ دیکھیے، اس میں جس رنگ کا لفظ عربی میں ہے سامنے اسی رنگ کا لفظ ترجمہ ہے اس کا۔ تو اس طرح ہمیں قرآن پاک ترجمے کے ساتھ پڑھنے میں بہت ہی سہولت ہوتی ہے، اور یہ بہت ہی آسان ترجمہ ہے بچوں کے لیے جو ابھی قرآن پاک پڑھنا سیکھ رہے ہوں اور ان کو مفاہیم و مطالب سمجھانا مقصود ہو، ان کے لیے یہ بہت ہی اعلیٰ چیز ہے۔ آگے جی نظر آ رہا ہے آپ کو محمد جمیل خان کا کلید القرآن۔ آگے جی نظر آ رہی ہے تفسیر فاضلی، یہ بھی بہت اچھی تفسیر ہے۔ تفسیر احسن البیان، قرآن مجید مترجم محشا، یعنی اس کا مختصر تفسیر بھی ساتھ دی گئی ہے اور ترجمہ بھی دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ عربی کے بہت سارے قرآن پاک عربی رسم الخط کے موجود ہیں، جو ہمارے ہاں عام رسم الخط رائج ہے اس کے بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ اسلامی کتابیں موجود ہیں، مولانا ابوالعلا مودودی کی کتابیں ہیں جی، اور بہت ہی اعلیٰ کتابیں ہیں۔ اس کے علاوہ یہ نور القرآن تفسیر موجود ہے، 7 تراجم 9 تفاسیر۔ اس کے علاوہ یہ دروس القرآن موجود ہے۔ یہ دیکھیں باقاعدہ ہم نے ان کی نمبرنگ کر کے کیٹلاگ بنا کے ان کو ارینج کر رکھا ہے، تاکہ کوئی بھی کتاب ہمیں ضرورت ہو نکالنے میں، ڈھونڈنے میں کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر اسلم صدیقی کی تفسیر موجود ہے۔ اردو اور انگلش میں مختلف اسلامی موضوعات پہ ڈھیر کتابیں ہماری اس ذاتی چھوٹی سی لائبریری میں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ یہ حدیث کی جو اتھینٹک مستند کتابیں ہیں وہ موجود ہیں۔ صحیح مسلم کی جلدیں موجود ہیں، یہ 6 جلدوں پہ مشتمل ہے۔ صحیح بخاری موجود ہے جی۔ فقہ پہ مختلف کتابیں موجود ہیں۔ اسلامی موضوعات پہ یہ دیکھیں اسلام کا اقتصادی نظام، یہ ایک اور قرآن پاک کا ترجمہ اور مختصر تفسیر موجود ہے۔ یہ مولانا مودودی کی مختصر تفسیر ہے۔ تفہیم القرآن میں بہت تفصیل سے اور بہت آسان انداز میں ترجمہ اور تفسیر ہے، جبکہ یہ تھوڑی سی شارٹ فارم میں موجود ہے۔ یہ دیکھیں یہ قرآن کریم پر طائرانہ نظر، ڈاکٹر محمد سعید اس کے رائٹر ہیں، اور بہت ہی اعلیٰ کتاب ہے۔ فضیلت قرآن اور جملہ صورتوں کا مختصر جائزہ۔ اس سے نچلے شیلف میں آتے ہیں، سیرت کی ایک سے بڑھ کے ایک کتابیں موجود ہیں۔ سیرت سرور عالم، سیرت النبی، محسن انسانیت، حیات محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سیرت احمد مجتبیٰ،
ہدایت المستفید، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، معارف الحدیث، احسن البیان، تفسیر ہے یہ، منہاج المسلم، اور جی المشہور بہشتی زیور، مولانا اشرف علی تھانوی کی کتاب ہے، بہت ہی مشہور کتاب ہے، کئی نسلوں سے یہ چلی آ رہی ہے کتاب، اور کہا جاتا ہے کہ اس کتاب میں اتنی مفید باتیں موجود ہیں کہ یہ ہر بچی کے جہیز میں شامل ہونی چاہیے۔ ہم جہیز میں بہت کچھ شامل کرتے ہیں لیکن بچی کی تربیت کے لیے چیزیں شامل نہیں کی جاتی، تو اس کتاب میں گھرداری کی بھی بہت ساری باتیں ہیں، مذہبی نقطہ نظر سے بہت کچھ اس میں بیان کیا گیا ہے۔ المختصر یہ بہت ہی خوبصورت اور بہت مفید کتاب ہے۔ یہ کتاب میرے سامنے ہے، مدینہ کے تاریخی مقامات کا تصویری البم، اور یہ آپ یقین کریں اتنی خوبصورت کتاب ہے۔ مؤلف ہے اس کے مولانا ارسلان بن اختر، مدینہ منورہ میں موجود آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب مقامات اور زیارتوں کا مکمل اور جامع انسائکلوپیڈیا۔ بہت ہی خوبصورت کتاب ہے، پڑھنے اور دیکھنے لائق ہے، چونکہ اس میں تصویری ساری چیزیں دکھائی گئی ہیں اور ساتھ میں ہر چیز کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ یہ دیکھیں تمام جگہوں کی تصویریں ہیں اور ساتھ میں اس کے تفصیل بتائی گئی ہے۔ مدینہ میں موجود جو ساری چیزیں ہیں ان کا باقاعدہ نقشے موجود ہیں، اور ہر چیز جو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب ہے اس کی تصویریں دی گئی ہیں۔ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اعلیٰ کتاب ہے۔ ایک ایک کتاب کا میں اگر آپ کو بتانے لگوں تو شاید شام ہو جائے۔ یہ دیکھیں جی، اسلامی انسائکلوپیڈیا، بلوغ المرام، الرحیق المختوم، بہت ہی خوبصورت کتاب ہے سیرت کی، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور بہت کچھ بہت ہی خوبصورت ہے۔ پنجاب کی ذاتیں، ہمارے صوبہ پنجاب میں بہت ساری ذات پات پائی جاتی ہیں، جو کہ ہمارے پنجاب میں بہت ساری ذاتیں پائی جاتی ہیں جن کی آگے سب ذاتیں ہیں، یعنی ان کے آگے مختلف شاخیں ہیں، برانچیں ہیں، جن کے بارے میں ہمیں عام انسان کو نہیں پتہ ہوتا۔ تو اس کتاب میں ہر ذات کا اوریجن اور اس کی آگے کتنی شاخیں برانچیں ہیں اور یہ کہاں کہاں سے وجود میں آئیں، یہ ساری تفصیل بہت ہی اچھی موجود ہے۔ سر ڈینس ایڈسن، یہ انگلش رائٹر کی لکھی ہوئی کتاب ہے، سر ڈینزل اوبڈسن کی کتاب ہے۔ اس شیلف میں ہمارے پاس تمام شاعری کی کتابیں موجود ہیں، کلیات اقبال، کلیات منیر، کلیات ساحل، دیوان غالب، تمام اس میں شاعری کی زیادہ تر کتابیں ہیں اور کچھ اس میں آٹو بایوگرافیز بھی شامل ہیں۔ زیادہ تر مختلف معاشرتی اور سیاسی اور اسلامی موضوعات پہ مکس کتابیں موجود ہیں۔ ہر تھوڑے عرصے بعد لائبریری کو ارینج کرنا لازمی ہے، ورنہ کتابیں نکالنے سے، پڑھنے سے مکس اپ ہوتی رہتی ہیں، جو کہ پھر آپ کو کتاب ڈھونڈنے میں مشکل پیش آتی ہے۔ تو کتاب کو بہت ہی ترتیب سے اور بہت ہی اچھے طریقے سے رکھنا شرط ہے۔ اس شیلف میں جی تمام انگلش کی کتابیں موجود ہیں۔ انگلش میں اسلامی موضوعات بھی ہیں، ایجوکیشنل موضوعات بھی ہیں، اور معاشرتی اور ہر طرح کے موضوعات اس میں موجود ہیں، لیکن یہ تمام شیلف انگلش کتابوں میں مشتمل ہے۔ اس شیلف میں تمام ناول، افسانے اور سفر نامے موجود ہیں۔ یہ دیکھیں جی، اداسی ٹھہر جاتی ہے، رخت شب،
कामयाब लोग, अशफाक हुसैन की कई किताबें मेरे पास मौजूद हैं। देखें जी, जेंटलमैन सुभान अल्लाह, और ये देखें जी जेंटलमैन अस्तगफिरुल्लाह। इसके अलावा ये देखें जी नावल कई मौजूद हैं। नौखेज़ियाँ, गुल नौखेज़ अख्तर की किताब है जी, मिज़ाहिया, इसमें छोटे छोटे मजमून हैं। मुसहफ नावल है जी, दरिया बुर्द पंजाबी नावल है। मशहूर ज़माना पीर कामिल सहर एक इस्तिआरा है। मुस्तनसर हुसैन तारड़ के कई सफ़रनामे मौजूद हैं। पुतली पिकिंग की, नांगा पर्वत और ढेरों ढेर। जैसा कि मैंने पहले कहा कि अगर मैं एक ही किताब आपको बताने लगूंगी तो शायद मुझे शाम हो जाए। बर्फ़ के कैदी सफ़रनामा है जी, मुझे रूठने न देना नावल है। बहिश्त बुशरा रहमान का नावल आपको सामने नज़र आ रहा है। और ये सामने मोटी सी किताब कुलियाते शोरश कश्मीरी। इसके अलावा ये देखिए, ये मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे किताबें हैं। इसमें इस्लामी भी हैं, मुआशरती भी हैं और तमाम। बाग मशहूर नावल निगार अब्दुल्ला हुसैन का ये नावल है और बहुत ही खूबसूरत नावल है। राख मुस्तनसर हुसैन तारड़ का नावल है। इस पूरी अलमारी में मुतफ़र्रक़ मौज़ूआत पे किताबें मौजूद हैं। थोड़ा सा इनको अरेंजमेंट की ज़रूरत है, चूँकि निकालने से और पढ़ने से बेतरतीब होती रहती हैं। नीचे जनाब कुछ होम रेमेडीज़ और मेडिकल के टॉपिक्स पर भी किताबें दस्तयाब हैं। हमारे अब्बा जान को होम्योपैथी से और हिकमत से बहुत लगाव था। अगरचे उनका प्रोफेशन एजुकेशन था और वो बहुत जाने पहचाने एजुकेशनिस्ट थे, लेकिन इसके अलावा उन्हें होम्योपैथी और हिकमत से भी काफ़ी शगफ था। तो इस मौज़ूआत पे भी उन्होंने बहुत सारी किताबें इकट्ठी की जो कि हमारी लाइब्रेरी की जीनत हैं। ये जो सामने आपको शेल्फ नज़र आ रही हैं, ये ओपन शेल्फ्स हैं। इनमें मुख्तलिफ़ एजुकेशनल बुक्स मौजूद हैं। पूरी दुनिया में एजुकेशन के मौजू पे कोई ऐसी बुक नहीं होगी जो हमारे घर मौजूद ना हो। ये देखें, मैं आपको ओवरव्यू दे देती हूँ, क्योंकि एक एक किताब निकालना मुमकिन नहीं होगा, बहुत लंबा काम हो जाएगा। ये देखें जी, तमाम आर्टिकल, तमाम रसाइल, जराइद, जो कुछ भी एजुकेशन की फील्ड में पूरी दुनिया में और ख़ास तौर पे पाकिस्तान में एजुकेशनल एक्टिविटीज़, उन पर हमारे घर में हमारे अब्बा जान की मलकियत में ढेरों ढेर किताबें मौजूद हैं। अभी ये पूरी लाइब्रेरी मैं आपको नहीं दिखा पा रही हूँ। ये जितनी मैंने आपको विज़िट करवाई है इतनी ही और मौजूद है, जो कि मैं किसी टाइम दूसरी वीडियो में उसको कवर करूँगी। ये जो सामने आपको शेल्फ नज़र आ रही है, इसमें इंग्लिश नावल हैं और ये हम अपनी इंग्लिश हाई करने के लिए इंग्लिश रीडिंग जो है वो किया करते थे और अब भी ज़ाहिरा करते हैं। सीखने सिखाने का और इल्म हासिल करने का कोई टाइम, कोई वक्त, कोई उम्र नहीं होती। पूरी ज़िंदगी हम सीखते रहते हैं और सीखते रहना चाहिए। जिस दिन हमारा सीखने का अमल ख़त्म हो गया तो समझ लें हमारी मौत है। इस शेल्फ में तमाम रसाइल, जराइद मुख्तलिफ़ तरह के मौजूद हैं। मुझे याद है हम अभी प्राइमरी स्कूल में थे तो हमें अखबार और बच्चों के रसाले पढ़ने की ऐसी लत पड़ी थी
کہ پھر ہمارا اس کے بغیر گزارا نہیں ہوتا تھا۔ اخبار ہمیشہ سے ہمارے گھر میں آتا تھا اور ایک سے زیادہ آتے تھے، اور ابا جان انگلش اخبار ضرور منگوایا کرتے تاکہ ہم انگلش نیوز پڑھیں، انگلش نیوز پیپر پڑھیں، تاکہ ہم انگلش نیوز پیپر پڑھ کے اپنی انگلش کو بہتر بنا سکیں۔ بچوں کے رسائل جتنے بھی اس دور میں آیا کرتے تھے وہ تمام ہم پڑھا کرتے اور اپنی پاکٹ منی سے بعض دفعہ خرید کے پڑھا کرتے۔ بعد بچپن گیا، جوانی آئی، شوق بدلتے گئے، ضرورت بدلتی گئی، تو تمام جو بھی یعنی پڑھنے کا میٹیریل نظر آتا، جو بھی اچھی بک یا اچھا رسالہ جریدہ نظر آتا، ہم ضرور اس کو خریدا کرتے اور پڑھا کرتے۔ مجھے امید ہے آپ کو لائبریری دیکھ کے بہت خوشی ہوئی ہوگی، آپ کے اندر بھی شوق جاگا ہوگا، اور آپ بھی اپنے بچوں میں، اپنے گھر والوں میں ریڈنگ ہیبٹ ڈیولپ کریں گے۔ اگر آپ کے پاس بھی کچھ ایسا آپ کا شوق ہو ریڈنگ کا، بکس اکٹھی کرنے کا، پڑھنے کا، مطالعے کا، تو ضرور کامنٹ میں شیئر کیجیے گا اور وزٹ بھی ضرور کروائیے گا۔ مجھے امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو بہت ہی انفارمیٹیو، بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نیکسٹ اچھے سے کانٹینٹ اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔